نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات مختصر حمد و ثناء کے بعد چونکہ یہ پروگرام نونہال کانفرنس کے نام سے اس کو تعبیر کیا گیا ہے تو اس لیے اس میں نقابہ بھی شاہد انہی طلبہ میں سے ایک طالب علم کریں گے. میں آپ کے اور ان طلبہ کے درمیان میں زیادہ دیر بھائی نہیں رہنا چاہتا. صرف اس پروگرام کا ایک مقصد ہے اور سب سے بڑا مقصد اللہ رب العزت کی رضا ہے. اللہ رب العزت سے دعا ہے اللہ رب العزت ہماری یہ ادنا سی کاوش اپنے بارگاہ عالیہ کے اندر قبول فرما لے. تو کچھ مغربی تہذیب کے عناصر سے اور ان کے علاقہ جو ہی مدارس اور مساجد اور اہل مدارس ان کی طرف ہمیشہ ان کے توپوں کے رخ ہوتے ہیں تو اس لیے یہ ان کے لیے پیغام محبت ہے. یہ ہمارا آج کا پروگرام کہ ان مدارس سے بھی امن کی تبلیغ ہوتی ہے. کبھی یاجوج نکتا ہے کبھی ماجوج نکتا ہے کبھی یاجوج نکتا ہے کبھی ماجوج نکتا ہے وہ اپنے آپ کو اس عہد کا معبود نکتا ہے. اسے کہہ دو یہ ذرے امن کی تبلیغ کرتے ہیں وہ پابل مدرسوں کی ریت کو قابود نکتا ہے. ہم ان مساجد اور مدارس کا کردار اور ان کے احسانات آپ لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس طرح کے پروگرام منعقد کرواتے ہیں. ہمارا مقصد خوش آمدید بلے بلے یا واہ واہ نہیں. تو سب سے پہلے میں اپنے معزز مہمانوں گرامی جنہوں نے اس محفل کو اس وزن کو رونق بخشی ان کا بے حد مشکور ہوں. بالخصوص فضیلت شیخ استاد العلماء حضرت الاستاذ ابو محمد ادریس نصری حفظہ اللہ تعالی عنہ کا اور ان کے بعد ہمارے مرشد ہمارے معاون ڈاکٹر عبداللہ فیصل صاحب جو انشاءاللہ چند ہی لمحات کے بعد ہمارے درمیان موجود ہوں گے. تو میں اس محفل کے نقیبی حافظ حماد مصطفیٰ کو دعوت سخن دیتا ہوں کہ وہ آئیں اور مائک کو سنبھال لیں. Gracias.